बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे सेकेंड ईयर के उर्दू के गेस्ट पेपर की। अब स्टूडेंट्स, जो उर्दू के पेपर के मसाइल हैं उनमें बहुत सारे बच्चों को टाइम मैनेजमेंट का मसला आता है। बहुत सारे बच्चे हैं जिनका क्वेश्चन लेंथ कितनी रखी जाए ये मसला है, और इस पर बहुत सारे कमेंट्स भी आ चुके हैं। और उसके बाद कि किन चैप्टर्स की क्या इंपॉर्टेंस है पेपर के हिसाब से, पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे कैसे प्रिपेयर किया जाए। एसेस यानी मजमून निगारी, जो कि एक खौफजदा करने वाली चीज है, इसको कैसे टैकल किया जाए। खतूत में कौन से ज्यादा इंपॉर्टेंट खतूत हैं जो आ सकते हैं। काफी सारी गज़लें नज़में दी गई हैं, बहुत सारे असबाब दिए गए हैं। इन तमाम चीजों को कैसे हम प्रिपेयर करें और किन किन चीजों को करें। तो स्टूडेंट्स, ये तमाम चीजें आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। एक फुल पैकेज है जिसको देखने के बाद, जिसको फॉलो करने के बाद आप उर्दू का बहुत अच्छा पेपर दे सकते हैं। हो सकता है कि वीडियो की लेंथ थोड़ी ज्यादा हो जाए क्योंकि हर एक चीज को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले पेपर पैटर्न को डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 में आपको एमसीक्यू आएंगे, 20 एमसीक्यू आएंगे, 4 टाइप्स के होंगे, 5 एमसीक्यू होंगे, 5 एमसीक्यू चैप्टर्स में से होंगे, 5 गजलों और नज़मों में से होंगे, 5 आपके जो है वो ग्रामर में जो कुछ टर्म्स दी गई हैं जिनमें रदीफ काफिया वगैरह है वहां से आएंगे, और बचे हुए 5 आपको करेक्शन ऑफ सेंटेंसेस, यानी सेंटेंसेस में जैसे इंग्लिश में प्रेपोजिशन लगाकर कंप्लीट किया जाता है, उर्दू में का की के लगा के या कुछ ऐसे वर्ड्स लगाकर कि जो सेंटेंस को मुकम्मल कर सकें, उनमें से आपके 5 एमसीक्यू होंगे। क्वेश्चन नंबर 2 में अगर हम चलें तो नज़म के इशार लिए जाएंगे दोनों की आपने तशरीह करनी है। शायर का नाम भी लिखना है और नज़म का नाम भी लिखना है। 10 मार्क्स होंगे। गजल की तशरीह सवाल नंबर 2 का ही सेकंड पार्ट है। शायर का नाम भी लिखना है, 3 इशार लिए जाएंगे, तीनों की तशरीह करनी है, 10 नंबर का होगा। क्वेश्चन नंबर 3 में चलें तो सियाको सबाक के हवाले से तशरीह करनी है, सबक का नाम भी लिखना है, 15 नंबर का ये क्वेश्चन होगा। क्वेश्चन नंबर 4 में सबक का खुलासा, मुसन्निफ का नाम और 10 मार्क्स का ये क्वेश्चन होगा। क्वेश्चन नंबर 5 में चले तो नज़म का खुलासा है, 5 नंबर का होगा और सबसे छोटा क्वेश्चन पेपर का यही है। क्वेश्चन नंबर 6 में चले तो मजमून निगारी 20 नंबर का, और क्वेश्चन नंबर 7 खत्म बेसी है, यानी 10 नंबर का ये क्वेश्चन है। अब स्टूडेंट्स, क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने के लिए टाइम मैनेजमेंट, तो आपके पास जो टाइम है 3 आवर्स का होता है कंप्लीट पेपर के लिए। स्टूडेंट्स, क्वेश्चंस के लिए टाइम मैनेजमेंट की अगर बात की जाए तो नज़म की तशरीह 2 इशार लिए जाएंगे, उनको आपने हर एक शेर की तशरीह 1.5 पेज की लिखनी है। अगर इससे ज्यादा आप करना चाहते हैं तो मैक्सिमम 2 पेजेस एक शेर के लिए। अब 2 पेजेस से मुराद है कि शीट की 4 साइड्स होती हैं, मैं उनमें से 2 साइड्स को एक शेर के लिए और बची हुई 2 साइड्स को दूसरे शेर के लिए कह रही हूँ। यानी आपने मैक्सिमम 2 पेजेस, मिनिमम 1.5 पेजेस लिखने हैं हर एक शेर के लिए। 4 पेजेस लिखने के लिए 20 मिनट्स का टाइम है, 5 मिनट आपने एक शीट को लिखने में लगाना। और स्टूडेंट्स, तशरीह के अंदर अगर आपको कोई रेलेवेंट शेर आता है तो वो आप लिख सकते हैं। फिर आपकी आ जाएगी गजल की तशरीह, इसके शायर का नाम भी लिखना है, 30 मिनट का टाइम है, और 30 मिनट के अंदर आपने लिखना क्या है, 3 इशार दिए जाएंगे, 1.5 पेज फॉर ईच करना है। मैक्सिमम इसको भी 2 पेजेस तक लेकर जा सकते हैं। 3 इशार के लिए 6 पेजेस हो जाएंगे, हर एक पेज को 5 मिनट लगाएं तो 30 मिनट्स का टाइम लगेगा। और स्टूडेंट्स, इसके बाद आपका सबसे बड़ा जो क्वेश्चन है 15 नंबर का, सियाको सबाक के हवाले से तशरीह है। 20 मिनट का टाइम दे रही हूँ आपको, और इस 20 मिनट में आपने क्या करना है, आपने 12 to 15 लाइन्स सियाको सबाक दिए गए पैराग्राफ के लिए और 1.5 पेजेस तशरीह के। अगर हम ये मिलाकर बात करें तो 2.5 पेजेस बनेंगे। स्टूडेंट्स, तशरीह में आप 2 पेजेस तक जा सकते हैं, लेकिन सियाको सबाक में आप इस लेंथ से ज्यादा नहीं जा सकते। 12 to 15 लाइन्स का मतलब है 12 to 15 लाइन्स, इतना ही रखना है आपने, बाकी कुछ नहीं, इसको इंक्रीज नहीं करना। अगर हम क्वेश्चन नंबर 4 में आए, सबक का खुलासा, मुसन्निफ का नाम, 10 मार्क्स का क्वेश्चन है।
اس کے لیے آپ نے 2.5 پیجز خلاصہ کے لکھ سکتے ہیں آپ لوگ، اور اگر آپ اس کو زیادہ کرنا چاہیں، انکریز کرنا چاہیں تو 3 پیجز تک لے کر جا سکتے ہیں۔ اسٹوڈینٹس 3 پیجز میکسیمم کہہ رہی ہوں، اور ان 3 پیجز کے اندر بھی آپ ریلیٹیو کوٹیشن یا پھر ریلیونٹ شیڈ ڈال سکتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے نظم کا خلاصہ۔ نظم کا خلاصہ میکسیمم 1 پیج، بہت زیادہ کر لیں 1 پیج، لیکن جو آپ کو خلاصہ دیا گیا ہے، چاہے وہ ہاف پیج کا ہے، چاہے وہ 1 پیج کا ہے، چاہے وہ ہاف سے زیادہ 1 سے کم ہے، جتنی لینتھ کا ہے آپ نے ایز اٹ از اتنا ہی لکھنا ہے۔ لینتھ کو اس سے زیادہ انکریز کرنے کی ضرورت نہیں ہے، 0.5 ٹو 1 پیج ہو سکتا ہے۔ میکسیمم آپ کو 10 منٹس دے رہی ہوں، لیکن یہ آپ کا 5 سے 7 منٹ کا ٹائم ہے۔ اوبویسلی لکھنے کے بعد ہاتھ بھی آپ کا تھک جائے گا۔ ہاتھ کے لیے آپ نے ایکسرسائز یہ کرنی ہے کہ آپ نے اپنے بلڈ فلو کو انکریز کرنے کی کوشش کرنی ہے، اور وہ سب سے زیادہ آپ یا تو اپنی فنگر ٹپس کو رب کر کے کر سکتے ہیں، یعنی فنگر ٹپس کو رب کریں، یا پھر آپ کیا کر سکتے ہیں، ہینڈ موومنٹ کر سکتے ہیں، کلوز اینڈ اوپن کی۔ اس سے آپ کی بلڈ سرکولیشن ٹھیک ہوگی، ہاتھ کی تھکاوٹ اور کھچاؤ کم ہو جائے گا۔ اسٹوڈینٹس نیکسٹ چلیں تو مضمون نگاری ہے، 20 مارکس کا ہے، 30 ٹو 35 منٹس کا ٹائم ہے آپ کے پاس۔ میکسیمم آپ نے 7 پیجز لکھنے ہیں، ایوریج یا نارمل لینتھ 5 ٹو 6 پیجز ہے۔ اب مضمون کے اندر مضمون کو لکھنے کا طریقہ ہم ڈسکس کرتے ہیں، لیکن مضمون کے اندر اسٹوڈینٹس آپ اشعار ڈال سکتے ہیں، پرانی آیات کا ترجمہ، احادیث کا ترجمہ، ریلیونٹ کوٹیشنز، کوئی اچھی بات، کوئی بھی چیز آپ کوٹ کر سکتے ہیں جس کی مدد سے آپ اپنے ایسے کو اٹریکٹیو بنا سکیں اور اچھا بنا سکیں۔ لاسٹ کوشچن ہے آپ کا خط نویسی، 10 مارکس کا ہے، 15 منٹس کا ٹائم دے رہی ہوں، اور میکسیمم آپ نے 2 پیجز، منیمم آپ نے 1.5 پیجز لکھنے ہیں۔ یہاں پہ بھی کچھ ایکسٹرا ٹائم مل گیا ہے، اور یہ ایکسٹرا ٹائم آپ اگر یہاں پہ آپ کا ٹائم کم ہو رہا ہے تو کمپنسیٹ کر سکتے ہیں۔ اسٹوڈینٹس ٹوٹل ٹائم آپ کے پاس 3 آورس کا ہوگا، 30 منٹس کی MCQ، 2.5 آورس کا سبجیکٹیو پیپر، 20 and 30 50 minutes, 50 minutes, 1 hour 10 minutes, 1 hour 30 minutes, 1 hour 40 minutes, 1 hour 50 minutes, 1 hour 55 minutes, and 2 hour 30 minutes. 2.5 hours کمپلیٹ ہوں گے، 5 منٹ کا ٹائم بچا ہوگا، پروف ریڈنگ کر سکتے ہیں، مارجن لائنز لگا سکتے ہیں، یا پھر اپنی ہیڈنگز کو مزید خوبصورت کرنا چاہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں۔ پیپر آپ کا بہت اٹریکٹیو، بہت پیارا، بہت اچھا، بہت نیٹ ہونا چاہیے۔ اس کے بعد ہمارا اصل مسئلہ سٹارٹ ہوتا ہے کہ آخر یاد کیا کیا جائے۔ سلیبس تھوڑا زیادہ ہے، یاد کرنے کے لیے اسٹوڈنٹس اس طرف چیزیں لکھی گئی ہیں، میں آپ کو بتاتی چلوں کہ کیا کی نظم کی تشریح کے اندر کوئی ٹپس اینڈ ٹرکس نہیں ہے، کبھی بھی اشعار ریپیٹ نہیں ہوتے، تقریباً ہر دفعہ چینج نظم سے شعر آ رہا ہے۔ اسٹوڈنٹس نظم کے اشعار کے لیے کوئی شارٹ کٹ نہیں بتایا جا سکتا، ہم سے لے کر کتاب تک ہر ایک نظم سے تشریح کے اشعار آ چکے ہیں، ہم میں سے 2-3 دفعہ ریپیٹ ہو چکے ہیں، باقی سب میں سے 1-2 دفعہ آ چکے ہیں۔ تمام نظموں کی تشریح آپ کو آنی چاہیے۔ مین آئیڈیا اس کا یاد رکھیں مشکل نہیں ہے، مین آئیڈیا آتا ہے تو شعر کی تشریح کرنا آسان ہے، اور ویسے بھی نظموں کے اشعار بھی جو لائنز لکھی گئی ہوتی ہیں انہیں کو دیکھ کے سب سمجھ آ رہا ہوتا ہے کہ کیا لکھنا ہے۔ پھر اس کے بعد اسٹوڈنٹس آپ کا کوشچن نمبر 2 ہے، غزل کے اشعار کی تشریح ہے، اور غزل کے اشعار کی تشریح کے لیے یہاں پر غزلوں کے شاعر لکھے ہوئے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ غزلوں کے شاعر کی کتاب میں بھی مینشن کیے گئے ہیں۔ 4-5 وہ اشعار ہیں کہ جن کی غزلوں سے زیادہ تر شعر آتے ہیں۔ خواجہ میر درد بہت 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 زیادہ امپورٹنٹ ہے، ان کی غزلیں۔ مرزا اسد اللہ غالب کی غزل اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے، باقی تینوں میں سے بھی آ چکی ہیں، لیکن میں آپ کو بتاتی چلوں کہ غزلوں کی تشریح کے اندر بھی ہمیں نہیں پتا کس غزل میں سے آ جائے، سٹارٹ ٹو اینڈ ہر غزل میں سے آ چکی ہے تشریح، لیکن یہ کچھ زیادہ امپورٹنٹ ہے، ان میں سے کچھ 2-3 دفعہ ریپیٹ ہو چکے ہیں۔ اسٹوڈنٹس اس کے بعد کوشچن نمبر 3، سیاق و سباق، مصنف کا نام، سبق کا نام۔ آپ کے پاس ٹوٹل جو چیپٹرز دیے گئے ہیں وہ 14 ہیں،
اور ان 14 میں سے پہلے 7 اسباق کو آپ نے اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے، سیاق و سباق کے لیے بھی اور اس کے علاوہ خلاصہ جات کے لیے، کیونکہ آپ کو خلاصہ اور سیاق و سباق ایک فرسٹ ہاف میں سے آتا ہے، دوسرا سیکنڈ ہاف میں سے آتا ہے۔ ریکمینڈڈ یہ ہے کہ آپ فرسٹ ہاف کر لیں، سیکنڈ ہاف کی طرف نہ جائیں، کیونکہ سیکنڈ ہاف میں پھر بھی کچھ رسک ہو سکتا ہے، فرسٹ ہاف میں سے یہ آتے ہی آتے ہیں۔ تو آپ نے پہلے 7 چیپٹرز کو سیاق و سباق اور خلاصہ کے لیے اچھے طریقے سے پریپیئر کرنا ہے۔ اسٹوڈینٹس نظم کے خلاصے کی طرف چلیں تو نظم کا خلاصہ بھی نظم کے اشعار کی تشریح جیسا ہی ہے۔ بہت زیادہ نظموں کا خلاصہ آ چکا ہے، لیکن ان میں سے سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہاں نکال کے رکھی ہوئی ہیں، اور ان میں سے بھی اگر سب سے زیادہ آپ مجھ سے امپورٹنٹ پوچھیں تو نوجوان سے خطاب، دوسرے نمبر پر اسلامی مساوات، تیسرے پر آدمی اور چوتھے پر حمد ہے۔ لیکن ان دونوں کو بھی آپ نے پریپیئر کرنا ہے، کیونکہ نظم کے اشعار کی طرح نظم کا خلاصہ بھی تقریباً تمام نظموں کا آ چکا ہے، اور ان کا جو ہے وہ ریپیٹڈ ہے، ان کا زیادہ امپورٹنٹ ہے، اس لیے 5 سے 6 یہ والی نظمیں آپ نے لازمی ان کا خلاصہ کرنا ہے۔ اور اسٹوڈنٹس نظم کا خلاصہ مشکل نہیں ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے آدھے سے میکسیمم 1 پیج اور منیمم ہاف پیج، تو کتنے کوئی پیجز بن جائیں گے، 5 سے 7 پیجز بن جائیں گے یا اس سے بھی کم بنے گے۔ ایک دفعہ آپ سب کو دیکھ لیں اور ان کو اچھی طرح سے پریپیئر کر لیں۔ اب اس سے آگے چلیں تو ہمارا مضمون نگاری کا کوشچن ہے۔ مضمون نگاری میں اسٹوڈنٹس امپورٹنٹ مضمون بتانے سے پہلے میں آپ کو کچھ باتیں بتانا چاہتی ہوں کہ جب بھی آپ نے مضمون لکھنا ہے تو مضمون کے اندر ہیڈنگز نہیں ہوتی، وہ آپ نے نہیں لکھنی۔ مضمون کے اندر پیراگرافز ہوتے ہیں، آپ نے پیراگرافز میں لکھنا ہے، اور پیراگراف کو سٹارٹ کرتے ہوئے فرسٹ لائن کو مڈ سے سٹارٹ کریں کوشش کر کے، اور اس کے بعد باقی کی لائنز کو کمپلیٹ لکھیں مارجن لائنز تک، اور اینڈنگ لائن بھی کوشش کریں کہ آپ کی ہاف یا ہاف سے زیادہ لائن پہ کمپلیٹ ہو جائے۔ پھر اسٹوڈنٹس آپ نے سیکنڈ پیراگراف سٹارٹ کرنا ہے، اور سیکنڈ پیراگراف کو سٹارٹ کرنے سے پہلے یہاں پہ کوئی شعر، کوئی کوٹیشن، حدیث کا ترجمہ یا پھر آیت، پرانی آیت کا ترجمہ، کوئی بھی چیز جو ریلیونٹ ہے وہ آپ کو آتی ہے وہ آپ نے لکھ لینی ہے۔ کوشش کریں کہ یہ بلو پین سے لکھیں اور یہ چیزیں بلو مارکر سے لکھیں۔ ایک پیپر کا سیمپل بھی میں آپ سے شیئر کرتی ہوں، اس کو دیکھ لیجیے گا کیسے پیپر پریزنٹیشن کی جاتی ہے، کیسے تشریح کے لیے آپ نے پیپر کی پریپریشن کرنی ہے، کیسے آپ نے مضمون لکھنا ہے، کیسے خط لکھنا ہے، یہ بھی دکھا دیتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس اب اگر میں ایک ایگزامپل لے لوں، کمپیوٹر کا آپ کو مضمون آ گیا ہے، سپوز کر رہی ہوں تو اس کے 5 to 6 یا میکسیمم 7 پیجز کی لینتھ ہم کیسے مینٹین کریں گے۔ اسٹوڈنٹس کمپیوٹر کے اندر دیکھیں، فرسٹ پیراگراف میں آپ یہ بتائیں گے کہ آپ کا کمپیوٹر کیا ہے، سیکنڈ پیراگراف میں آپ یہ بتائیں گے کہ اس کے پارٹس کون کون سے، اس کے ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر کی بات کر لیں، اس کے کمپوننٹس کی بات کر لیں۔ تھرڈ پیراگراف میں آپ اس کے یوزز کی بات کر لیں کہ یہ کہاں کہاں استعمال ہوتا ہے۔ فورتھ پیراگراف میں آپ بات کر لیں اس کے فائدے کون کون سے ہیں۔ ففتھ پیراگراف میں آپ اس کے نقصانات کی بات کریں، اور اینڈنگ پیراگراف میں جا کر کمپیریزن کر دیں فائدے کا اور نقصان کا، اور اس کو اینڈ کرتے وقت ایک نتیجہ نکال دیں کہ یہ جو پورا اوپر 2-3 پیجز لکھ کر آیا ہوں، اس پوری بحث کا کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ اور ہر ایک ٹائٹل کے لیے، ہر ایک ٹاپک کے لیے آپ نے یہی کام کرنا ہے، اور جو امپورٹنٹ ایسے بتاؤں گی آپ نے وہ پریپیئر کر لینے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ اسی میں سے ایک آ جائے گا۔ آپ کو پتہ ہے 3 ایسے آئیں گے، ان میں سے کوئی ایک آپ نے اٹیمپٹ کرنا ہے، صحیح ہے۔ اور مضمون کو لکھتے وقت اسٹوڈنٹس آپ نے چیزوں کو ریپیٹ نہیں کرنا، کسی ایک بھی لائن کو، کسی ایک بھی کانسیپٹ کو آپ نے ریپیٹ نہیں کرنا۔ ریپیٹیشن سے اٹریکٹیو نہیں بنتا ہے، ریپیٹیشن ایگزامینرز کو پسند نہیں ہے، اس بات سے آپ نے ایوائڈ کرنا ہے۔ اور اسٹوڈنٹس کوشش کرنی ہے کہ جو لائنز آپ لکھیں ان کا سینٹینس سٹرکچر ٹھیک ہو، ان کے اندر ورڈنگ صحیح استعمال کریں، ان کو کلیئر ورڈز میں لکھیں، نیٹ رائٹنگ میں لکھیں،
कोई ओवरलैपिंग या कटिंग ना हो आपके पेपर में। जितना नीट पेपर करेंगे, जितना ज़्यादा आंखों को अच्छा लगेगा, उतने अच्छे मार्क्स आएंगे। और स्टूडेंट्स, जो मैंने पेपर आपको दिखाए हैं, जो चीज़ें मैंने आपको सैंपल के तौर पे दिखाई हैं, उनमें आप देख लें कि 2 पेन्स को यूज़ किया गया है, एक ब्लू पेन और एक ब्लू मार्कर। आपने इन्हीं दोनों चीज़ों का इस्तेमाल करना है। और अब हम देखते हैं कुछ इम्पॉर्टेंट मजमून कौन कौन से हैं और इम्पॉर्टेंट खत कौन कौन से हैं। स्टूडेंट्स, इम्पॉर्टेंट खतूत और इम्पॉर्टेंट एसेस यानी मज़ामीन, इनकी मैं आपको पिक्चर यहाँ पे अटैच करके दे रही हूँ। यहाँ से आपने देख के इनको मार्क करना है, इनको अच्छे तरीके से प्रिपेयर करना है। और स्टूडेंट्स, खत का आपने तरीका याद रखना है। आपको कोई भी खत आ जाए, उसकी बॉडी आप खुद लिख लें। जब आप 5 से 7 खतूत याद कर लेंगे, आपको खत लिखने का तरीका आ जाएगा। चाहे कोई भी टाइटल आ जाए, आप खुद खत लिख पाएंगे। हाँ, आपने स्टार्टिंग और एंडिंग ये दोनों चीज़ें लाजमी अच्छी तरीके से याद रखनी है। याद रखना है कहाँ पे कॉमा आएगा, कहाँ डेट्स लिखी जाएंगी, कैसे एंड करना है, कैसे स्टार्ट करना है, कि आपने पैटर्न याद रखना है। ठीक है। और जो आपका मजमून है स्टूडेंट्स, उसके अंदर भी मैंने आपको कुछ चीज़ें बताई कि आपने इस तरीके से अपने ऐसे को, मजमून को लेकर चलना है। और स्टूडेंट्स, जो आपको मजमून बताए गए हैं, अगर आप इनको अच्छे तरीके से प्रिपेयर करते हैं तो आपको मजमून लिखने का तरीका भी आ जाएगा। तो ये है हमारी आज की वीडियो, जिसमें हमने उर्दू को कम्प्लीटली डिस्कस किया, कैसे चीज़ों को प्रिपेयर करना है, किन किन को प्रिपेयर करना है, और कैसे हमने उर्दू में 90 मार्क्स की तरफ या 90 प्लस मार्क्स की तरफ जाना है। स्टूडेंट्स, कोशिश करें कि पेपर प्रिपेयर करके जाएं, क्योंकि खुद से लिखेंगे तो 90 प्लस मार्क्स की तरफ नहीं जा पाएंगे, वो 60-70 पे मार्क्स आएंगे आपके। और अगर आप अच्छे मार्क्स स्कोर करना चाहते हैं तो फिर प्रिपरेशन करके जाएं। और स्टूडेंट्स, इंशाल्लाह ताला आपके लिए मैं आने वाले दिनों में एक वीडियो में आपसे शेयर करती हूँ, जिसके अंदर आपको कैरियर काउंसलिंग आपकी की जाएगी। आपको बताया जाएगा कि सेकेंड ईयर के बाद अब आपके पास कौन कौन से फील्ड्स हैं, आप क्या कर सकते हैं, किस तरफ आपको जाना चाहिए, क्या आपके लिए बेनिफिशियल है, किस चीज़ की तरफ नहीं जाना चाहिए, किसको अवॉइड करना चाहिए, ये सारी बातें हम करेंगे। और अगर पॉसिबल हुआ तो इन सारी बातों के लिए हम एक लाइव सेशन भी अरेंज कर देंगे। ये है हमारी आज की वीडियो। और स्टूडेंट्स, आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है, अपने दोस्तों से शेयर करना है, और कमेंट सेक्शन में मुझे ये बताना है कि उर्दू के पेपर में आप कितने मार्क्स लेना चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।